وآله الكرام وأصحاب الدار وأولياء ملة الإفخار. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيب الكريم عليه الصلاة والتسليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم لبيك وسعديك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الذي كان عليا في درجاتي فاطما في تطهيراتي حسنا في صفاتي شهيدا في تجلياتي زين العابدين بعباداتي باقرا في علم الاولين والاخرين بمعلوماتي صادقا في اقوالي كاظما في احوالي متمكنا في مقام الرضا جوادا كفه عند الوفاء هاديا الى سبيل النجاه عسكريا مع الغزاة مهديًا إلى طريق اليقين غياث المستغيثين غوث العالمين معين الملة والدين أشرف الأولين والآخرين صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وعلماء ملته وأولياء أمته وشهداء محبته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي دجان الحنان المنان الشديد الأركان المسبح في كل مكان وزمان الذي لا يشغله شان عن شان وأزكى الصلاة وأطيب السلام على سيد الإنس والجان حبيب الرحمن ناسخ الملل والأديان الذي بعث بالهجر والفرقان صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ما استدار الزمان وما تعاقب الملوان. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العلي الذي صدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جرامي قدر مولانا غلام سمدانی صاحب دامت فیوزکم حاضرین مسجد. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. مولانا تبارک وتعالی جو آئے مبارکہ یہ فیوز وبرکات سے ہمیں آپ کو سب کو خوب خوب متمتع فرمائے خیریات فرمائے مالا مال فرمائے آپ کے محبوب جو آپ و خطیب مولانا غلام سمدانی کی مہربانی سے حاضر ہوں اور بڑی مسرت ہو رہی ہے کہ آپ کے ساتھ جمعہ کی ادائیگی سے شرف حاصل ہو رہا ہے. صدا نوار مطالعہ قبولیت کا شرف عطا فرمائے. جب بھی برطانیہ کا
انگلینڈ کا میرا دورہ ہوتا ہے دورہ ہوتا ہے تو حضرت کی یہ کرم فرمائی ہے کہ جمعے میں ایک جمعے میں ضرور دعوت دیتے ہیں میں حاضر ہوتا ہوں آپ لوگوں سے ملاقات بھی ہو جاتی ہے تھوڑا بیان بھی ہو جاتا ہے وقت بھی بہت کم رہتا ہے یہ اس میں کوئی مفصل تو بیان نہیں ہو سکتا چونکہ وقت مختصر ہے اور دیکھنے میں آپ لوگ جو مختصر ہیں تو میں نے بھی سوچا کہ وقت مختصر ہے لوگ مختصر ہیں تو بیان بھی مختصر ہو تو میں نے سورہ کریمہ بھی ایسی منتخب کی ہے ایسی سلیکٹ کی ہے ایسی چنی ہے جو سورتوں میں مختصر سورہ ولس اتنی چھوٹی مختصر شارٹ کہ بچے بچے کو یاد سبحان اللہ مگر اتنی جامع اتنی مکمل اتنی پرفیکٹ اتنی آل کورنگ کہ بڑے بڑے مفسر بھی اس کی پوری تفسیر سے قاصر اور یہ میں نے ایسے ہی دعویٰ نہیں کر دیا اپنے وقت کا مجتہد اور بہت سارے مومنین کا مقتدا حضرت امام محمد ادریس شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ جن کے مقلدین کی تعداد بہت کافی ہے یہاں بھی ہوں گے تو امام شافعی رحمت اللہ علیہ اس سورہ کریمہ کے بارے میں کیا کہتے ہیں بس آپ یہی سن لیں اور سمجھ لیں تو سب کو سمجھ لیں حضرت امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ لولا انزلت سورۃ اخرى لکفر اگر قرآن عظیم کی اور دوسری سورے نہ بھی نازل ہوتی تو انسانی ہدایت کے لیے یہی ایک سورہ ولس کافی تھی اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کتنی بڑی جامعیت ہے اس کا مطلب یہی تو ہوا نا کہ قرآن عظیم کے سارے احکام اس سورے میں ہیں یوں سمجھئے کہ علم و معرفت کا سمندر ہے جو اس سورہ کریمہ میں موجود ہے سبحان اللہ تو ہے تو مختصر لیکن بیان کیا جائے تو کئی گھنٹے چاہیے اور یہاں چند منٹ ہیں تو چند منٹ میں بات پوری کر دوں اتنا بہت ہے جو کہ میں نے اس کے تعارف میں عرض کیا ہے ارشاد ربانی ہے آپ لوگ انٹیلیجنٹ ہیں سمجھدار ہیں ذہین ہیں دین کا شوق رکھتے ہیں نماز کا ذوق رکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ذوق عبادت میں شوق نماز میں لذت بندگی میں اور اضافہ ارشاد ربانی ہے اللہ خود فرما رہا ہے وامی پورٹڈ لارڈ وامی شیئر لارڈ خود ارشاد فرما رہا ہے وَالْعَاصِمْ قسم ہے زمانے کی by the time through ages زمانے کی قسم ہے تو زمانہ جو ہے وہ مجموعہ ہے وقت کا وقت ہی سے تو زمانہ بنتا ہے تو اب مطلب یہ ہوا کہ والعصر قسم ہے عصر کی قسم ہے زمانے کی قسم ہے گردش لیل و نہار کی اور قسم ہے وقت کی تو اللہ تبارک و تعالی وقت کی قسم بیان کر رہا ہے دیکھیے قسم آپ بھی کھاتے ہیں ہم بھی کھاتے ہیں کتنے تو ایسے ہیں کہ جو قسم کھا جاتے ہیں نہیں سمجھے
بیکار نہیں لیتے قسم کھا جاتے ہیں ایسے بھی لوگ تو آپ قسم کھاتے ہیں تو کیا کسی معمولی چیز کی قسم کھاتے ہیں آپ جب قسم کھاتے ہیں تو اللہ کی قسم کھاتے ہیں رسول کی قسم کھاتے ہیں رب الکعبہ رب الکعبہ کی قسم کھاتے ہیں رسول کی قسم کھاتے ہیں قرآن کی قسم اور اگر اپنے جسم کے کسی حصے لمب آف باڈی کی قسم آپ کھاتے ہیں تو یہ نہیں کہتے تمہارے پاؤں کی قسم کیا کہتے ہیں تمہارے سر کی قسم ہے نا تمہارے سر کی قسم ہے کوئی گدھے کی قسم کھاتا ہے کیا بتاؤں بس مختصر یہ ہے کہ آپ جب قسم کھاتے ہیں تو اس کا لحاظ رکھتے ہیں کہ وہ چیز بڑی ہو وہ چیز اہم ہو وہ چیز امپورٹنٹ ہو تو اللہ جب قسم بیان کرے گا جس چیز کی وہ معمولی ہوگی وہ آرڈینری ہوگی وہ معمولی ہوگی ہرگز نہیں ایکسٹرا آرڈینری ہونا چاہیے تو اللہ وقت کی قسم بیان کر رہا ہے دیکھیے ہم علماء سنت الحمدللہ بہت مؤدب ہیں باادب ہیں بارگاہ رسالت میں بھی صلی اللہ علیہ وسلم اور بارگاہ الوہیت میں بھی اللہ تعالی تبارک و تعالی اس لیے ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ نے قسم کھائی جو کھانے سے پاک ہے وہ قسم کیسے کھائے جو کھانے پینے سے پاک ہے وہ قسم کیوں کھائے اسی لیے بھائی وہ تو خود کہتا ہے یوں تیمو والا یوں تا وہ کھلاتا رہتا ہے مگر کھاتا نہیں ہے ہمارا تمہارا رب کھلاتا رہتا ہے مگر کھاتا نہیں ہے اسی لیے ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ نے قسم کھائی بلکہ کیا کہتے ہیں علماء اہل سنت وہاں اللہ نے قسم بیان فرمائی قسم ارشاد فرمائی تو اللہ نے وقت کی قسم بیان کی تو بتا دیا کہ وقت معمولی چیز نہیں ہے ویلیو آف ٹائم سمجھو وقت کی قدر و قیمت کرو وقت کو پہچانو وقت کی امپورٹنس کو سمجھو وقت کو ضائع نہ ہونے دو وقت کا صحیح یوٹیلائزیشن کرو وقت کا صحیح استعمال کرو ورنہ قسم ہے وقت کی تو معلوم ہوا کہ اللہ تبارک وتعالیٰ نے ہمیں وقت کی اہمیت بتائی ویلیو آف ٹائم ہمیں اللہ کچھ لوگ کہتے ہیں اور خاص طور سے یہاں تو ہم نے علماء کو بھی دیکھا ہے کہ اگر کوئی صحیح ٹائم پر آ جائے ٹائملی ایگزیکٹ ٹائم پر جیسے میں آ گیا آج مسجد میں آپ امام صاحب سے پہلے آ گیا تو میں آ گیا تو آپ کہیں کہ مولانا سید کریم اشرف شفیع الجیلانی سجادہ نشین انگلش ٹائم سے آ گئے کہتے ہیں نا بھائی دیکھو انڈین ٹائم پاکستانی ٹائم نہیں بلکہ انگلش ٹائم سے آ رہا ہو تم سمجھتے ہو کہ انگریزوں نے برٹشرز نے تمہیں اور دنیا کو وقت کا ویلیو سمجھایا ویلیو آف ٹائم سمجھایا وقت کی اہمیت سمجھایا وقت کی اہمیت تو ہمارے رب نے وقت کی پابندی کرو یعنی پنکچوئل ہو جاؤ پنکچوئل ارے یہ قسم ہی کی بات نہیں ہے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی سب سے افضل عبادت یعنی نماز کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے ایسا نہیں ہے کہ جب میں آئے نماز پڑھ لو دیکھو اوپر لکھا ہوا کیا زوال کے وقت
اردو میں لکھا ہے امام صاحب نے کہ زوال کے وقت نماز پڑھنا ممنوع ہے. معلوم ہوا کہ بہت سے ایسے وقت ہیں اور دین تو خاص نہیں ہے کہ جن میں نماز پڑھنا ممنوع ہے. تو معلوم ہوا ہر وقت نماز نہیں پڑھ سکتے, اللہ کی عبادت ہے مگر ہر وقت نہیں پڑھ سکتے. وہ ایک درود شریف ہے جو ہر وقت پڑھ سکتے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن عظیم میں خود ارشاد فرمایا ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. ٹرولی نماز از اے ٹائم باؤنڈ پریئر. نماز ایک ایسی عبادت ہے جس کا وقت مقرر ہے, جس کا وقت مقرر ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے وقت اتنی اہمیت بتائی ہے کہ خود اپنی عبادت کو اپنی نماز کو وقت کا پابند کر دیا ہے. اور یہ اس لیے کہ جب تم نماز میں پنکچوئل ہو جاؤ گے, جب تم نماز میں پنکچوئل ہو جاؤ گے تو پھر سارے کاموں میں پنکچوئل ہو جاؤ گے. ہر کام اپنے وقت پہ کرو گے. وقت نہیں ہے نہیں, وقت پہ اور ہو. اب آگے سنیے, قسم ہے وقت کی ان الانسان لفی خسر. اور کبھی موقع ہوا تو بالعصر کی اور بھی تفصیلیں بیان کروں گا. ابھی تو ایک وقت کی قدر کریں ہم بھی آپ بھی. والعصر قسم ہے وقت کی ان الانسان لفی خسر, بے شک انسان خسارے میں ہے. دی مین از ان دا اسٹیٹ آف لاس, آدمی نقصان میں خسارے میں گھاٹے میں ہے. میں نے کہا ہے مولا بنایا تو تم نے سبرین کے لیے چاہ اشرف المخلوق اور گھاٹے کی گھاٹی میں ڈال دیا, گھاٹے کی گھاٹی میں ڈال دیا. اے مولا یہ گھاٹے کی گھاٹی ہی میں رہے گا انسان یا گھاٹے کی گھاٹی سے پار گھاٹ بھی ہوگا؟ مگر آپ ملا سنو ہوگا, مگر قسم ہے وقت کی انسان لفی خسر, بے شک انسان خسارے میں ہے گھاٹے میں ہے جب تک وقت کا صحیح استعمال نہ کرے. گھاٹے میں ہے, خسارے میں ہے, لاس میں ہے جب تک وقت کی قدر و قیمت نہ کرے, وقت کا صحیح استعمال نہ کرے. وقت کو جب تک کیسے ہوگا, وقت کا صحیح استعمال کرنے والے کون لوگ ہیں؟ تو خود ارشاد فرماتا ہے الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقت کا صحیح استعمال کرنے والے وہ خوش نصیب ہیں جو ایمان لے آئے ہیں اللہ اور اس کے رسول پر, جو ایمان لے آئے ہیں اللہ اور اس کے رسول پر. اور ایمان لانے کے بعد ایمان کی روشنی میں ایمان کے تقاضے کے مطابق نیک عمل کرتے ہیں, نیک عمل کرتے ہیں وہ تواصو بالحق, اور جو حق کا پرچار کرتے ہیں, حق کو پریچ کرتے ہیں, جو حق کی تبلیغ کرتے ہیں, حق کی دعوت دیتے ہیں وہ تواصو بالصبر, اور صبر کی وصیت کرتے ہیں. یعنی خود صبر کرتے ہیں, دوسروں کو صبر کی تلقین کرتے ہیں. تو معلوم ہوا وقت کی قدر و قیمت کرنے والے کون ہیں؟ ایمان والے ہیں, نیک عمل والے ہیں, حق والے ہیں, صبر والے ہیں. تو ایمان والا کون ہے؟ حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين. کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا, ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک مجھے اپنے ماں باپ بیوی بچوں سب سے زیادہ محبت نہ کرے.
تو معلوم ہوا محبت رسول ہی ایمان ہے تو وہی کامیاب ہے جو ایمان والے وہی کامیاب ہے جو محبت رسول والے جن کے سینے میں محبت رسول کی شمع روشن ہے وہی کامیاب ہے جن کا سینہ محبت رسول کا مدینہ بن گیا وہی کامیاب ہے وہ عامل الصالحات اور جو نیک عمل کرنے والے ہیں کہاں تک بتایا جائے کہ نیک عمل کیا نماز نیک عمل ہے روزہ ہے حج ہے زکات ہے مہمان کی خدمت ہے ایک دوسرے کے حقوق پہچاننا اور ان کو ادا کرنا نیک عمل ہے بیوی شوہر کے حقوق ادا کرے شوہر بیوی کے حقوق ادا کرے باپ بیٹے کی تعلیم و تربیت کا خیال رکھے بیٹا باپ کا ادب و احترام رکھے پڑوسیوں کا خیال یتیموں کا خیال بیواؤں کی امداد یہ سب نیک عمل ہے کہاں تک بتایا جائے بہت ٹائم چاہیے میں ایک لفظ ایسا دے دوں ایک لفظ جس میں سارے نیک عمل سما جائیں جس کے دامن میں سارے نیک عمل سمٹ کر آ جائیں بتا دوں وہ ہے سنت وہ ہے سنت سنت رسول تو معلوم ہوا کہ وہ کامیاب ہیں جو محبت رسول والے وہ کامیاب ہیں جو سنت رسول والے جو سنت رسول کے رنگ میں رنگ گئے وہ کامیاب اور جب محبت والے ہو گئے سنت والے ہو گئے تو حق والے ہو گئے مگر حق کو اپنے تک لیمیٹڈ نہ رکھو حق کو اپنے دامن میں چھپا کے نہ رکھو جب ایمان والے ہو گئے محبت والے ہو گئے نیک عمل والے ہو گئے سنت والے ہو گئے تو حق والے ہو گئے تو حق کو اپنے انتر سمیٹ کے نہ رکھنا وَتَرَاخَوْا بِالْحَقِّ دوسروں کو بھی محبت رسول والا صبر اور حق دعوت دینے کے لیے میدان عمل میں آنے کے لیے نہتھے نہ آنا آرما بن کے ساتھ آنا اسلحے کے ساتھ آنا ہتھیار کے ساتھ آنا مگر ہتھیار حق کی دعوت کے لیے حق کے پرچار کے لیے تو پری ٹروتھ لوہے کی تلوار کی ضرورت نہیں آئرن سوارڈ کی ضرورت نہیں ہے بلکہ سوارڈ آف صبر کی ضرورت ہے سوارڈ آف پیشنس کی ضرورت ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ایمان عمل نیک عمل حق اور صبر کی توفیق عطا فرمائے اور ان چاروں کو دیکھنا ہے تو چاروں یار میں دیکھ لو کہاں تک ہم بتائے چاروں یار میں دیکھ لو حضرت افضل البشر بعد الانبیاء بھی تحلیل حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں دیکھ لو ایمان کا جلوہ دیکھ لو نیک عمل کی برکتیں دیکھ لو ہاں کا پرچم لہراتا ہوا دیکھ لو اور صبر کو سینے سے لگائے ہوئے دیکھ لو حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ لو چاروں جلوے نظر آئے گے ان چاروں میں چاروں جلوے نظر آئے گے ایمان کا جلوہ نیک عمل حضرت عثمان غنی ذوال نورین کو دیکھ لیجئے مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ لیجئے ارے ان چار کو بھی دیکھئے اور ان چار کو بھی دیکھ لیجئے حضرت فاطمہ زہرا خاتم جنت رضی اللہ تعالیٰ حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ دو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ تین حضرت امام موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ چار تو ان چاروں کو ان چاروں میں بھی دیکھو اور ان چاروں میں بھی دیکھو ان چاروں میں بھی دیکھو اور چاروں میں بھی دیکھو مگر قربان جائیے مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہ ان چاروں میں بھی مولا علی ہے اور ان چاروں میں بھی مولا علی ہے اہل بیت اطہار میں بھی مولا علی اللہ تبارک و تعالی
ان سب سے ہمیں محبت کرنے اور ان چاروں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وقت بہت ہو چکا ہے ورنہ عرض تو بہت کچھ کرنا تھا. السلام علیکم.